خبردار جے کسے نو پتہ لگے کہ چوہدری دے گھر کسرا پیدا ہے جی تو جا تا خواجہ تے میرے سامنے زندگی بھر نہ میں ویکھیا چوہدری صاحب کسرا ہے تو آ ویکھیا ہاں جی چوہدری صاحب اوندر ال ماؤس نہیں لگا ہے تین کسے بچی نو کہہ دے چڑیا سیٹ ہے نی رش بڑا کہ میرے کھلار لو پھر ایک بندے نے کھلار لیا میرے رولا بابے بہنا بابا کہتا بہنا اپنی مرضی نہ لیا بدماشی کھانی ہے سینا بار کر اور سینا بار کٹ ہاتھ سے رکھ ایم صحیح رکھ اندر اندر استاد میرے ایک ادھا ہی اندر رہ سکتا ہے میرے نہر کھلو کے ویکھ لے